السلام علیکم احمد الدین بیگ نیوز آپ لوگوں کو آگاہ کرتے چلیں، آج کے دن تعلیمی اداروں کی بندش کے حوالے سے طلبہ کے لیے بہت بڑی اپ ڈیٹ نکل کر سامنے آ چکی ہے۔ آپ لوگوں کو بتاتے چلیں، تمام کے تمام تعلیمی اداروں کو 5 دنوں کے لیے بند کرنے کا ہنگامی طور پر اعلان جاری کر دیا گیا ہے۔ طلبہ و طالبات کے لیے بڑی اپ ڈیٹ نکل کر سامنے آ چکی ہے۔ اس وقت کے پی کے حوالے سے بڑی اپ ڈیٹ سامنے آ چکی ہے۔ کے پی کے اندر کافی زیادہ تیز ترین بارشوں، آندھیوں، طوفانوں کی وجہ سے حالات خراب ہو چکے ہیں۔ وہاں پر تمام کے تمام جتنے بھی متاثرہ تعلیمی ادارے ہیں ان کو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے حکم اور نوٹیفیکیشن پر 5 دنوں کے لیے بند کرنے کا اعلان جاری کر دیا گیا ہے۔ مزید کسی بورڈ کے حوالے سے ابھی تک اپ ڈیٹ نہیں ملی، جیسے ہی ملتی ہے تو وہ بھی ہم آپ لوگوں کو شیئر کر دیں گے۔